अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, ईद मुबारक। अल्लाह ताला आपको, आपके तमाम घर वालों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह ताला आप सबको तमाम आफ़तों से, बलाओं से और तमाम तरह के शर से महफूज फरमाए। ज़ालिमीन के जुल्म से, हासिदीन के हसद से, अशरार की शरारतों से, बदनिगाह लोगों की बदनिगाही से अल्लाह ताला आपकी और हमारी हिफाजत फरमाए। आप हमारे लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें इस्तिक़ामत, इखलास और पूरे लगन के साथ दीन मतीन की खिदमत की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आज का ये इंतहाई बाबरकत और इंतहाई मसरत का दिन है। अल्लाह ताला हम सबको खुशियाँ अता फरमाए और हम ये कोशिश करें कि हमारी खुशियाँ हम ऐसे तबक़े के साथ भी शेयर करें जो खुशियों से आम तौर पर महरूम रहा करते हैं। गरीब तबक़े के साथ जितना हो सके हम कंट्रीब्यूट करें उनका और उनका साथ दें। आज के 5 मसाइल हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। वैसे तो ईद का एक हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर चुके हैं, ये ईद का दूसरा प्रोग्राम है। तो आज का हमारा पहला मसला है कि लॉकडाउन की वजह से ईद क्यों ना मनाएं। जी हाँ सामीन, बात यह है कि बाद हजरात ये कह रहे हैं और हमें इत्तलात मिल रही है कि लोग कह रहे हैं कि हम लॉकडाउन की वजह से ईद नहीं मना रहे हैं। तो बात ध्यान में रहे कि लॉकडाउन ईद नहीं मनाने का रीज़न नहीं हो सकता। लॉकडाउन ये एक सिचुएशन है, ये सिचुएशन आएगी जाएगी, लेकिन हम अपने मौला का हुक्म ज़रूर उस पर अमल करेंगे। अल्लाह का फरमान है कि जो लोग रमज़ान के रोज़े रखे हैं, इबादत में रमज़ान गुजारे हैं, वो ईद करें। तो हम अल्लाह के हुक्म की इत्तिबा में और अल्लाह के हुक्म की इताअत में हम ज़रूर ईद मनाएंगे, अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक, अपने अपने ताकत के मुताबिक। घरों में हमारे पास जो भी कपड़ा मुयस्सर हो अच्छे से अच्छा वो हम खुद भी पहनें, अपने बच्चों को, बीवी बच्चों को पहनाएं और घर में जो भी अच्छा मुयस्सर हो अच्छा खाना बनाएं और जो भी हमारे पास रिश्तेदार वगैरह आएँ उनको भी खिलाएं। तो लॉकडाउन की वजह से ईद नहीं मनाना ये सही तसव्वुर नहीं है, आप ज़रूर ईद मना सकते हैं। फिर आज का हमारा दूसरा मसला है कि किसी के इंतकाल की वजह से ईद नहीं छोड़ी जा सकती। जी हाँ नाज़रीन, बाज़ हमारे लोगों में ये कॉन्सेप्ट है कि अगर इस साल हमारे घर में किसी का इंतकाल हो जाए तो वो ईद नहीं मनाना चाहिए। ये बिल्कुल गलत और नाजायज़ कॉन्सेप्ट है, नाजायज़ तसव्वुर है। ऐसा कोई तसव्वुर इस्लाम में जायज़ नहीं है। इस्लाम में अगर किसी का इंतकाल हो जाए तो घर वालों को 3 दिन तक सोग मनाने की इजाज़त है। 3 दिन तक आप वो गम का और सदमे का इजहार कर सकते हैं। और अगर बीवी है तो शौहर के इंतकाल पर 4 महीने 10 दिन तक, या अगर हामिला है तो डिलीवरी तक वो सोग मनाएगी। बकिया तमाम लोगों के लिए सिर्फ 3 दिन तक ये सोग मनाना है। तो ये तसव्वुर बिल्कुल गलत है कि इस साल हमारे ख़ानदान में या घर में किसी का इंतकाल हो जाए तो ईद नहीं मनाएंगे। ऐसा कोई तसव्वुर इस्लाम का नहीं है। आप ज़रूर ईद मना सकते हैं और मनाएं। आज का हमारा तीसरा मसला है कि कोरोना वायरस के सबब हम मुसाफहा और मुआनका यानी बगलगीर होने को हम तर्क कर सकते हैं। जी हाँ नाज़रीन, ईद यकीनन मसरत और फरहत का एक इवेंट है, एक मौका है, लेकिन एक सामने हमारे पास एक बड़ा चैलेंज है। उस चैलेंज को भी देखते हुए हम उसका भी लिहाज रखते हुए ऐसा करें कि इस साल हम मुसाफहा और मुआनका यानी गले मिलने को हम तर्क करें, इसको रखें। इंशाअल्लाह बाद में जब हालात दुरुस्त हो जाएंगे हम ये चीज़ कर सकते हैं। सिर्फ सलाम पर हम इक्तिफा करें। आज का हमारा चौथा मसला है कि ईद के दिन हम तकबीर कहते रहें। तकबीर कहना सुन्नत है। जी हाँ नाज़रीन, अब ईद के दिन सुबह के वक्त जब हम नमाज फज्र से फारिग हो जाएंगे, उसके बाद जब तकरीबन 20 मिनट के बाद जब नमाज का वक्त शुरू हो जाएगा जहाँ पर हम ईद की नमाज़ पढ़ सकते हैं। और जैसा कि हम ईद के मुताल्लिक़ कल इससे पहले की वीडियो में बताए हैं कि ईद की नमाज़ आप जिस मुस्तनद आलिम दीन को फॉलो करते हैं, अगर वो आपको कहने के लिए पढ़ने की इजाज़त दे तो आप पढ़ सकते हैं। अगर वो आपको न पढ़ने की इजाज़त दें, न पढ़ने के लिए कहें तो आप न पढ़ें। और हम भी यही आपको रिकमेंड करते हैं कि बजाय ईद के आप 2 रकात नफल नमाज शुक्राना अदा करें, यही आपके लिए काफ़ी है। लेकिन ईद की नमाज न भी पढ़ें तब भी हम घरों में तकबीर कह सकते हैं, यानी अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। हम इसका तसलसल रखें, तक एक आधा 1 पौन घंटा इसको हम जो है पढ़ते रहें। घरों में
یہ بھی کر سکتے ہیں کہ موبائل پر یا کسی ہم گھر میں کسی ایمپلیفائر پر یا کسی ساؤنڈ باکس پر ہم یہ لگا کے سب لوگوں کو پڑھنے کے لیے کہہ سکتے ہیں. ایسا ایک ماحول بنائے گھر میں. یہ تکبیر کہنا سنت ہے عید کے دن. پانچواں آج کا ہمارا مسئلہ ہے، وہ لوگوں نے بھی درخواست کی کہ عید کی نماز کا طریقہ. تو جو لوگ جن کو مساجد میں پڑھنے کی اجازت ہے، 4-5 لوگ، یا اگر کسی مقام پر لوگ جمع ہو کر عید کی نماز پڑھ رہے ہیں، اگر وہاں پر پرمیشن ملی ہے، تو اب ان لوگوں کے لیے عید کی نماز کا طریقہ تو آپ کے خدمت میں پیش کر رہا ہوں. لوگوں نے خواہش بھی کی ہے. تو سب سے پہلے ہم عید کی نماز کے لیے جب کھڑے ہو جائیں گے تو نماز کی نیت ہمارے دل میں خود بخود ہوگی. میں پھر اس کو زور دے کے کہہ رہا ہوں، زبان سے ہم جو کہتے ہیں وہ کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن اگر آپ کہیں گے تو بہتر ہے. بس اتنا ذہن میں رکھیں. تو جب کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز عید کی واجب ادا کرتا ہوں، یا عید الفطر کی بھی کہہ سکتے ہیں، عید الفطر کی واجب ادا کرتا ہوں زائد 6 تکبیروں کے واسطے اللہ تعالیٰ کے، وہ میرا کعبہ شریف کی طرف تابع اس امام کے. بہرحال یہ تو الفاظ میں، لیکن الفاظ میں کچھ بھی غلطی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو آپ اس کے بعد جب ہاتھ اٹھائیں گے، تکبیر تحریمہ ہوگی، اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ بھی کہنا ہے، امام صاحب بھی کہیں گے، آپ بھی کہیں گے. ہاتھ باندھیں گے. ہاتھ باندھ کر آپ کو ثنا پڑھنا ہے. اور آپ کو کہا گیا ہے کہ ثنا میں لفظ ثنا آپ کو پڑھنا نہیں ہے، سبحانک اللہم سے سٹارٹ کرنا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. جب ثنا ہو گئی پھر ہاتھ اٹھانا ہے، اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دینا ہے. اس کے بعد تھوڑی دیر رکنا ہے. 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار ہم رکیں، امام صاحب رکتے ہیں. اس کے بعد پھر ہاتھ اٹھاتے ہیں، اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں. اس کے بعد پھر 1 مرتبہ ہاتھ اٹھاتے ہیں، اللہ اکبر، ہاتھ اٹھا کے ہم کو اب ہاتھ باندھ لینا ہے. تو ٹوٹل 4 تکبیرات ہوئیں، جن میں پہلی تکبیر تحریمہ تھی، 3 زائد یعنی ایکسٹرا تکبیرات تھیں. تینوں میں ہاتھ ہم کو اٹھانا تھا، ہم اٹھا لیے. اس کے بعد سورہ فاتحہ ضم سورہ ہوگا، اس کے بعد رکوع سجدہ ہوگا. پھر اس کے بعد امام صاحب دوسری رکعت کے لیے اٹھیں گے، اس میں بھی قرات ہوگی، ضم سورہ ہوگا. اس کے بعد یعنی ضم سورہ کے بعد پھر آپ کو ہاتھ اٹھانا ہے، اللہ اکبر، چھوڑ دینا ہے. اور 1 مرتبہ اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دینا ہے. پھر اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دینا ہے. پھر 4تھی مرتبہ ہاتھ اٹھائے بغیر، ہاتھ اٹھانا نہیں ہے، ڈائریکٹ اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ کو رکوع میں جانا ہے. اس طرح سے پہلی رکعت میں 3 ایکسٹرا تکبیرات ہوئیں، دوسری رکعت میں 3 ایکسٹرا تکبیرات ہوئیں. ان کو زائد 6 تکبیرات کہے جاتے ہیں. جب اس طرح سے آپ نماز پڑھیں گے، نماز سے فارغ ہونے کے بعد خطبہ، یہ سنت ہے، بہت اچھی بات ہے خطبہ سننا اور غور سے سننا. لیکن چونکہ ایک لاک ڈاؤن ہے تو آپ دیکھیں وہاں پر اگر زیادہ لوگ کہیں جمع ہو جائے، ویسے تو یہاں الاؤڈ نہیں ہے، اگر کسی مقام پر زیادہ لوگ بھی جمع ہو سکتے ہیں اور ایڈمنسٹریشن نے کہا ہے کہ جلد سے جلد فارغ ہو جائیں، تو ہم خطبے کو کم سے کم کر سکتے ہیں. کم سے کم کا مطلب کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبیہ وآلہ وصحبہ الکریم وصحبہ اجمعین، اما بعد. اس کے بعد قرآن مجید کی آیتیں پڑھیں، یا اس کے بعد آیتوں کے ساتھ ساتھ ہم تکبیر کہیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. 3 مرتبہ تکبیرات کہہ کے ہم خطبہ ختم کر سکتے ہیں. دوسرا خطبہ بھی اتنا، بس بالکل آدھے منٹ کا خطبہ بھی ہم کر سکتے ہیں. وہ لمبا خطبہ جو ہم عام طور پہ عیدین میں پڑھتے ہیں کہ لیس العید لمن رکب المطایا انما العید لمن ترک الخطایا، جو جتنا ایک طویل خطبہ ہوتا ہے وہ بہت اچھے الفاظ ہیں اس کے یقیناً، لیکن وہ عام حالات کے ہیں. لیکن ان حالات میں ہم کم سے کم شارٹ خطبہ پڑھیں، اور کوشش کریں کہ خطبہ پڑھیں بغیر خطبہ پڑھے کے بجائے اس کے ہم خطبہ پڑھیں، مختصر کریں. انشاءاللہ ہم کو سنت کا بھی ثواب ملے گا. تو کم سے کم مختصر سا ہم خطبہ پڑھیں تاکہ اس سنت کو بھی ہم ادا کرنے والے ہو جائیں. اس طرح سے ہم اس کے بعد دعا بھی مختصر کر کے اٹھ جائیں تاکہ انتظامیہ کی طرف سے مسلمانوں کو کوئی اعتراض کا موقع بھی نہ ملے، نہ اس کی وجہ سے کوئی اور خدا نخواستہ حادثہ پیش آئے. تو یہ آج کا ہمارا ویڈیو تھوڑا سا طویل ہو چکا ہے نماز کا طریقہ بتانے کی خاطر، لیکن انشاءاللہ ہم تمام ویڈیوز پر ہم کوشش کر رہے ہیں کہ 5 منٹ میں 5 انتہائی اہم مسائل آپ کو بتائیں. کچھ سیکنڈز آگے پیچھے ہو جاتے ہیں دوسرے ویڈیوز میں، اس میں تو کچھ زیادہ ہو گیا ہے. آپ سے ہماری درخواست ہے کہ آپ ضرور ہماری سیریز کو دیکھیں اور دوسروں تک شیئر کریں. اگر آپ شیئر کریں گے تو انشاءاللہ دوسرے لوگ اگر اس سے کچھ فائدہ حاصل کریں گے تو آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.